بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ویلکم بیک ٹو مائی چینل عائشہ ہیلتھ وتھ بیوٹی. چہرے کے اوپر اگر غیر ضروری بال ہو تو وہ چہرے کی خوبصورتی کو بدنما کر دیتے ہیں. خوبصورت چہرہ تو سبھی کی خواہش ہوتی ہے. مردوں کے چہرے پر بال ہونا عام بات ہے, اس سے ان کی خوبصورتی پر کوئی اثر نہیں پڑتا, لیکن لیڈیز کے چہرے پر بال آفت کی طرح ہوتے ہیں. اسی لیے لیڈیز ان سے پیچھا چھڑانے کی پوری کوشش کرتی ہیں اور بیوٹی پروڈکٹس کا استعمال کرتی ہیں جو کچھ دنوں کے لیے ان کے مسئلے کو دور تو کر دیتے ہیں, لیکن پھر سے وہی مسئلہ بہت زیادہ ان کے سامنے آتا ہے. اسی میں وہ اپنا وقت اور پیسہ دونوں ضائع کر دیتی ہیں. کبھی کبھی تو ان بیوٹی پروڈکٹس سے چہرے کو نقصان بھی پہنچتا ہے. اسی لیے اگر آپ بھی چہرے کے غیر ضروری بالوں کے لیے پریشان ہیں تو آج آپ میری اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا. اس کے لیے اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ نہ صرف غیر ضروری بالوں کو ختم کرے گا بلکہ چہرے کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کرے گا, اور اس سے آپ کو کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوگا. تو چلیے اب اس ریمیڈی کو دیکھ لیتے ہیں. اس کے لیے فرسٹ ہم یوز کریں گے بیسن, یعنی کہ گرام فلور. بیسن چہرے کی خوبصورتی کو نکھارنے کا کام کرتا ہے, اس کے ساتھ چہرے کے غیر ضروری بالوں کو بھی ہٹاتا ہے. سیکنڈ, اس کے لیے ہم استعمال کریں گے ٹرمیرک پاؤڈر, یعنی کہ ہلدی. ہلدی سے کئی بیماریوں کا علاج کیا جاتا ہے, اس سے چہرے کی رنگت بھی نکلتی ہے. ہلدی میں کچھ ایسے اجزاء ہوتے ہیں جس سے چہرے پر بال نہیں ہوتے اور ہماری اسکن بھی نکھر جاتی ہے. تھرڈ انگریڈینٹ جو ہم اس میں یوز کریں گے وہ ہے ملک, یعنی کہ دودھ. دودھ کے اندر کچھ ایسے پروٹینز ہوتے ہیں جو ہماری اسکن کو نیچرلی لک دیتے ہیں, اس سے ہماری اسکن سافٹ بھی بنتی ہے اور اسموتھ بھی بنتی ہے. اور جو مین چیز ہے اس کے اندر جو ہم یوز کریں گے وہ ہے ویسلین. کبھی کبھی بال ریموو کرنے کے بعد ہماری اسکن پر ریشز ہو جاتے ہیں, تو اس لیے ہی ہم اس کے اندر یوز کریں گے. ویسلین ہماری اسکن کو اسموتھ بنائے گی اور چہرے کے اوپر ریڈنس نہیں ہونے دے گی. تو چلیے اب اس ریمیڈی کو شروع کرتے ہیں بنانا. اس سے پہلے میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں. اس سے یہ ہوگا کہ میری آنے والی نئی تمام ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں گی. تو چلیے اب اس ریمیڈی کو بنانا شروع کرتے ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے تو ہم لیں گے ایک کلین بال. اب ہم اس میں ایڈ کریں گے ایک چمچ گرام فلور, یعنی کہ بیسن. اس کے بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے آدھا چمچ ہلدی کا. دو چمچ اس کے اندر ایڈ کریں گے دودھ. اب ہم لاسٹ میں ایڈ کریں گے ویسلین کا. آدھا چمچ ویسلین کا ایڈ کریں گے. میں نے یہ میلٹ کر لی ہے ویسلین, آپ بھی اس کو میلٹ کر لیجئے گا تاکہ یہ آسانی سے اس میں مکس ہو جائے. اب ان چاروں چیزوں کو اچھے سے مکس کر لیں گے. اس ریمیڈی کا استعمال کوئی بھی پرسن کر سکتا ہے, یعنی کہ بوائز اور گرلز دونوں اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور اس ریمیڈی کو آپ ہفتے میں 3 بار اپلائی کر سکتے ہیں, آپ کو اس کا اچھا ریزلٹ ایک ہفتے کے اندر ہی مل جائے گا. تو چلیے اب جانتے ہیں کہ اس ریمیڈی کو آپ نے کیسے اپنی اسکن کے اوپر اپلائی کرنا ہے. آپ کی اسکن پر جس جگہ بھی انوانٹیڈ ہیئر ہے, یعنی غیر ضروری بال ہیں, جہاں سے بھی آپ اپنے غیر ضروری بال ریموو کرنا چاہتے ہیں, اس جگہ پر آپ اپنی انگلیوں کی مدد سے اس مٹیریل کو اس طرح سے لگا لیجئے. آپ نے اسے اس ایریا پہ لگانا ہے جہاں سے آپ بال ریموو کرنا چاہتے ہیں. اسے لگانے کے بعد 10 منٹ تک آپ نے اسے ایسے ہی چھوڑ دیجئے گا. 10 منٹ کے بعد یہ اچھی طرح سے سوکھ جائے گا. سوکھنے کے بعد آپ نے اپنے بالوں کی اپوزٹ ڈائریکشن میں اسے مساج کرنی ہے. اس طرح سے اپوزٹ ڈائریکشن میں 5 سے 10 منٹ تک مساج کرنی ہے. اس طرح سے آپ کے بال ریموو ہونا شروع ہو جائیں گے. اس طرح سے کرنے کے بعد آپ اپنے فیس کو اچھے سے واش کر لیجئے گا. اگر آپ اپنے چہرے کے بال ریموو کر رہے ہیں, ٹھنڈے پانی کے ساتھ آپ اپنے جلد کو دھو لیجئے. اسے واش کرنے کے بعد اگر آپ کسی لوشن کا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی لگا سکتے ہیں. آپ چاہے تو ویسلین کا بھی یوز کر سکتے ہیں. تو فرینڈز, آپ اس ریمیڈی کو ضرور ٹرائی کیجئے گا. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور ریلیٹیوز کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجئے گا. اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا. چلے اب اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.